السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد محترم ناظرین اکرام ایک اہم ٹاپک لے کر آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں ہیپی نیو ایئر نیا سال جب بھی شروع ہوتا ہے تو ہم اور آپ دیکھتے ہی ہیں کیا ہو رہا ہے 31 دسمبر کو کیا ہوتا ہے رات میں کیا ہوتا وہ پتا ہے ابھی 2020 سے ہم اور آپ گزر رہے ہیں ابھی جلد ہی 2021 میں داخل ہوں گے 2020 کرونا وائرس کی وجہ سے دنیا میں یاد رکھا جائے گا لیکن اس کے باوجود بھی دھوم دھڑاکہ بہت زیادہ لائٹنگ ہے ادھر ادھر گھومنا ہے گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کس طریقے سے سمندر کے پاس جاتے ہیں یا پھر لائٹنگ کرتے ہیں کھیلتے ہیں کودتے ہیں خوش ہوتے ہیں کہ جی میری زندگی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے شراب پی جا رہی ہے زناکاری عام ہے کہ نہیں ہے بولے آزاد ہیں جو چاہیں کریں اللہ کے واسطے ایسا مت کیجئے میرے بھائیو یاد رکھیے گا ہماری زندگی کا ایک سال اور کم ہو گیا ہم اور آپ بڑے نہیں ہو رہے ہیں بلکہ ہم اور آپ چھوٹے ہو رہے ہیں اس لیے جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں وہ اللہ سے ڈریں اذا لم تستحی فسنا معشیت صحیح بخاری کی حدیث کتاب الادب حدیث نمبر 6120 کہ جب شرم و حیا نہ رہے تو جو چاہو کرو تو اللہ کے واسطے ایسا مت کیجئے پھر اسی طریقے سے جو لوگ اس کام میں لگے ہوئے ہیں مسلمان بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں بھائیوں سے بہنوں سے اللہ کے واسطے وہ چھوڑ دیں کیونکہ یہ تو دوسرے لوگوں کی مناسبت ہے وہ لوگ ایسا کرتے ہیں ان کے لیے دنیا جو ہے وہ جنت ہے ہمارے لیے نہیں ہے ہمارے لیے خوشی کا موقع عید اور بقرعید ہے اور خوشی کا اظہار کیسے کرنا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ کی بڑائی بیان کر کے کرنا ہے جو جس کے طریقے پہ چلے گا اسی میں سے ہو جائے گا سورہ نبی داؤد کتاب اللباس حدیث نمبر 4031 من تشبہ بقوم فہو منہم اس لیے لوگوں کے طریقے سے بچ کے رہیے اسلام ہمارا بہت پیارا مذہب ہے اس کے طریقے پہ چلیے دنیا چند روزہ ہے وہ ختم ہو جائے گی اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے دھوم دھڑاکہ نہیں کرنے کا بلکہ اپنے آپ پر غور کیجئے کہ میری زندگی کا ایک سال کم ہو رہا ہے میں موت کے قریب ہو رہا ہوں اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ